अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। आज रूहानी वज़ाइफ चैनल आपके लिए एक ऐसा अमल लाया है, अगर आप इस अमल को कर लें, इस छोटे से अमल को अगर आप कर लें, अल्लाह पाक आपको इतना अमीर व कबीर बना देगा कि आपको कभी किसी की मोहताजी नहीं होगी, आपको कभी किसी से मांगना नहीं पड़ेगा, बल्कि आपको अल्लाह पाक अपनी जनाब से अता फरमाएगा। और इस अमल की बरकत से आप जागती आंखों से करिश्मा देखोगे। जो भी अल्लाह पाक से मांगोगे, अल्लाह पाक फ़ौरन आपको अता फरमा देगा। तो आज का वजीफ़ा है सदक़े के मुतालिक, और सदक़े के बारे में मैं आपको बताऊंगी कि आखिर हमें सदका किस चीज़ का करना चाहिए, और जो आज आपको मैं अमल बताने वाली हूँ इससे आपकी मोहताजियाँ कैसे दूर होंगी। तो मोहताज लोगों के लिए तो ये ख़ास तौर पर इनाम है ये वजीफ़ा। तो जो लाखों करोड़ों के मालिक बनना चाहते हैं, फ़ौरन ये अमल करें, इस वजीफ़े को फ़ौरन से करें, शुरू से लेकर आखिर तक इस वीडियो को देखें, इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर मुसलमान आदमी पर हर दिन सदका करना ज़रूरी है। मैं आपको अक्सर अपनी वीडियोस में कहती हूँ, एक बॉक्स बना लीजिए, रोजाना ज्यादा नहीं, कम से कम 10 रुपए उसमें जरूर डालिए। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हर मुसलमान आदमी पर हर दिन सदका करना जरूरी है। लोगों ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, हमारे पास इतना माल कहाँ है कि रोज सदका करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका करने और सवाब हासिल करने के जराए बहुत हैं, सिर्फ माल ही नहीं कि सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि अल्लाहु अकबर और ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना भी सदका है। दूसरों को नेकी की तलकीन करना भी सदका है। गुनाहों से रोकना भी सदका है। रास्तों से कांटे हटाना भी सदका है। किसी बहरे आदमी को जोर से बोलकर अपनी बात सुनानी भी सदका है। अंधे आदमी की रहनुमाई, ये सभी सवाब के काम हैं। आदमी को उसके मकसद के सिलसिले में रहनुमाई करना और मुसीबत ज़दा फरियादी की मदद के लिए दौड़ना भी सदका है। नीज किसी कमजोर के बोझ को जो इससे ना उठता हो, इसे अपने सर पर या अपने हाथ पर उठा लेना भी सदका कहलाता है। तो माली सदकात के बराबर ही उसको सवाब अता किया जाता है। मुश्किलात, परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं, नमाज छूट रही है, सच बोलना चाहते हैं, सेहत चाहते हैं, किसी ने दुकान पर कब्जा किया हुआ है, चेहरे पर बहुत ज्यादा बाल हों तो भी सदका करें, अपनी औकात से ज्यादा सदका करें, सदके से अपनी मजबूरियों को खत्म करें। इससे बरकत ऐसे आती है कि फिर जाती नहीं। तालिबे इल्म जो हैं, जो पढ़ रहे हैं स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज में, या किसी भी मुकाबले का, किसी भी चीज का इम्तिहान दे रखा है, तो उनको भी चाहिए कि पैसा जमा करके इम्तिहान में कामयाबी के लिए सदका करें। जो पैसे फजूलियात पे खर्च करते हों वो सदका कर दें, लेकिन मुस्तहिक को ढूंढ कर सदका करना चाहिए। अब सवाल आता है कि आखिर सदका खैरात किन को देना अफजल है। हज़रत इल्लामा मुफ्ती अहमद यार खान नाइमी फरमाते हैं, सदका व खैरात इन गरीब उलमा, तलबा, मुदरसीन और दीन के खादमों वगैरह को देना अफजल है, जिन्होंने अपनी जिंदगियां दीने खिदमत दीन के लिए वक्फ कर दी हैं। अगर इनकी खिदमत ना की गई तो ये तलबे मुआश के लिए मजबूरन मशगूल हुए तो दीन इस्लाम का कितना सख्त नुकसान होगा। तो रूहानी वज़ाइफ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि सदका देते हैं तो उनकी बलाएं टल जाती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स ने कहा कि मैं आज की रात कुछ सदका दूंगा, और वो अपना सदका लेकर निकला और अपना सदका एक चोर को दे दिया। तो अब क्या उसका सदका हो गया? प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या पता तूने उस चोर को वो सदका दिया हो तो वो चोरी करने से बच जाए। इसी तरह हज़रत सुलेमान बिन आमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, मिस्कीन को सदका देने पर 1 अजर है और रिश्तेदार को सदका देने पर 2 अजर मिलते हैं। एक तो सदका करने का और दूसरा सिला रहमी का।
جیسے کہ حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس جب سائل آتا اور دعائیں دیتا، جیسا کہ سائلین کا طریقہ ہوتا ہے، تو آپ بھی اس فقیر کو پہلے دعا دیتی، بعد میں کچھ خیرات کر دیتی تھیں۔ تو آج کل کے دور میں جیسے ہمارے گھروں میں فقیر آ جاتے ہیں، مانگنے والے آ جاتے ہیں، کوئی کہتا ہے میرے والد بیمار ہیں ان کے لیے دے دیں، کوئی کہتے ہیں انہیں کینسر ہے اس کا علاج کروانا ہے، کوئی کہتے ہیں کہ ٹانگ کٹ چکی ہے، گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، تو اب کیا ان کو بھی صدقہ دینا جائز ہے؟ اب دیکھیں ہمیں تو نہیں پتا کہ وہ کس لیے مانگ رہے ہیں، کیونکہ زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ پیشہ ورانہ ہیں، تو ان کو دینے سے بچیں۔ اگر ہم سب مل کر یہ ٹھان لیں کہ ہم نے ان ہٹے کٹے لوگوں کو صدقہ نہیں دینا ہے، خیرات نہیں دینا ہے، تو وہ اپنے محنت اپنے ہاتھ سے کمانا شروع کر دیں گے، اور اس طرح سے یہ مانگنے والوں کا جو رجحان ہے وہ کم ہو سکتا ہے۔ تو ایک چیز آپ دھیان میں رکھیں کہ ایسے لوگوں کو صدقہ نہیں لگتا کہ اگر آپ کا اپنا، آپ کا قریبی محتاج ہے، پریشان ہے، اور آپ ان سے ہٹ کر آپ ان فقراء، یہ جو فقیر آتے ہیں پیشہ ورانہ، ان کو صدقہ دیتے ہیں، خیرات دے دیتے ہیں، تو اس طرح سے آپ کا صدقہ نہیں لگے گا۔ تو بنی اسرائیل کا ایک راہب گرجے میں 60 سال تک عبادت کرتا رہا۔ ایک روز اس نے گرجے سے زمین کو دیکھا تو وہ بہت اسے اچھی لگی، جس کی وجہ سے زمین پر چلنے کی اس نے تمنا ظاہر کی۔ راوی کہتا ہے کہ راہب ایک روز ایک روٹی لے کر گرجے سے نیچے زمین پر اتر آیا اور زمین پر چلنے لگا۔ اسی اثناء میں خوبصورت لڑکی اس کی نظر پڑ گئی، حتیٰ کہ وہ اس خوبصورت حسین و جمیل لڑکی پر فریفتہ ہو گیا، اور اسی حالت میں اس کی موت آ گئی۔ موت و حیات کی کشمکش میں ایک سائل نے اس سے سوال کیا تو اس راہب نے وہ روٹی اس کو دے دی۔ پھر اس کے 60 سال عبادت اور ایک گناہ کا وزن کیا گیا تو وہ ایک گناہ 60 سال کی عبادت پر غالب آ گیا۔ پھر اس کی آخری نیکی سائل کو روٹی دینے والی لائی گئی اور اسے اس کی 60 سال عبادت کے ساتھ شامل کر کے اس کا وزن کیا گیا تو اس کی عبادت اس کے ایک گناہ پر غالب آ گئی۔ سبحان اللہ عز و جل۔ آپ لوگ اس طرح سے صدقہ دیا کریں کہ ایک ہاتھ سے دیں تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے۔ اس سے مراد صدقہ دے کر ڈھنڈورا مت پیٹا کریں کہ ہم نے صدقہ دیا ہے، ہم نے اتنا دیا ہے، ہم نے اتنے پیسے دیے ہیں، ہم نے محتاج کی مدد کی ہے، ہمارے گھر میں تو اتنے فقیر آتے ہیں ان کو کبھی لوٹاتے نہیں ہیں، ہم نے آٹا دیا، کپڑے دیے، جوتے دیے۔ اب جو چیز بھی صدقہ کرتے ہیں اس کا ڈھنڈورا ہرگز نہ پیٹا کریں۔ آپ جب کسی کو بتا دیتے ہیں تو اس صدقے کا جو ثواب ہے، اجر ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو ایک صدقہ جس کے بارے میں بہت ہی زیادہ لوگوں نے یہ چیز پھیلائی ہے، لیکن ہم نے اس پر تحقیق کی اور ہمیں پتہ چلا کہ بہت ہی افضل ترین یہ صدقہ ہے، وہ ہے انڈے کا صدقہ۔ ہر گھر میں موجود ہوتا ہے، تو اگر آپ کے گھر میں کوئی پریشان ہے، کوئی بیمار ہے، مصیبت زدہ ہے، آفت زدہ ہے، آپ کسی کی خیریت چاہتے ہیں، آپ کسی پر کوئی مصیبت بلا نہیں آنے دینا چاہتے، رزق کی بندش ہو چکی ہے گھر میں، یا کوئی آپ کے بچوں میں سے کوئی امتحانات دینے چاہ رہا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک انڈا لے لینا ہے، کوئی سا بھی ہو، سفید ہو، سرخ ہو، کسی بھی قسم کا ایک انڈا لے لینا ہے۔ اب آپ نے 61 مرتبہ یعنی 61 ٹائم سورہ ناس پڑھ لینی ہے۔ سورہ ناس پڑھ کے تو اب آپ نے درود پاک پڑھتے جانا ہے اور 7 بار اس کے اوپر سے انڈے کو چکر دلوا لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے وہ انڈا نیچے زمین پر پھینک کر توڑ دینا ہے۔ اس کے علاوہ اس سے کیا ہوگا، آپ کی تمام آفتیں، بلائیں، مصیبتیں ختم ہو جائیں گی۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی کوئی خاص دعا ہے وہ قبول ہو جائے تو صرف 11 دن کا عمل ہے۔ غور سے سن لیجئے، آپ نے کیا کرنا ہے، روزانہ ایک انڈا آپ نے اپنی طرف سے صدقہ کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھ لینی ہے، ایک مرتبہ صرف سورہ یاسین شریف پڑھنی ہے، اور انڈے کو اپنے سیدھے ہاتھ میں لے کے اپنے سر کے اوپر سے گھمانا ہے، اور اس کے بعد آپ نے وہ انڈا کسی بھی غریب محتاج کو دے دینا ہے جو ضرورت مند ہو۔ تو 11 دن 11 انڈے آپ نے صدقہ کرنے ہیں۔
انشاءاللہ عز و جل 11ویں دن ہی بہت بڑی خوشخبری مل جائے گی۔ اللہ پاک آپ کو غیب سے رزق عطا فرمائے گا۔ آپ خود دیکھتے رہیں گے کیسے اللہ پاک نے آپ کی محتاجیوں کو ختم کر دیا ہے، آپ کی پریشانیوں کو ختم کر دیا ہے۔ آپ یہ عمل ضرور کریں، آگے بھی شیئر کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اسی طرح سے مزید وظائف کے لیے روحانی وظائف چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ، فی امان اللہ۔